مر بابا مر بابا دونوس مر بابا آو هاي هاي دیکھ لو اے دیکھ لیں اوم اوپ گرمی لے چھے اوپ مپ آیا کوئی بات بڑھا دے ایک بڑھا دا Point out. Pushan. ابھی نہیں لیں پھر بار لینے کے کاٹ لے رہو تو ٹھیک تو کاٹ لے رہو گھسی گل لے رہے اندر نیٹ اندر نیٹ نو اگارہ اگارہ نو گرو راجا چپا ہوم راجا ہوم ہاں یار ہیٹ کرنا ہے اپنا دس رو بارہ کرتے جو دگارہ بار ہو کنٹرول اے اے
কাটল কে দেখলো কেন কাটল সারলে আছে برابر ہو گیا چھے آرام صاحب آؤٹ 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 جون سپورٹ کرے چھو اوم کا دن اوم مار رائٹ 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 گوڑے ہلکا ہو گلے